أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق. وحلوا أساور من فضة. وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبح ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا
خسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. مناجاة شعبانية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد واسمع دعائي إذا دعوتك واسمع ندائي إذا ناديتك واقبل علي إذا ناجيتك فقد هربت إليك ووقفت بين يديك مستكينا لك متضرعا إليك راجيا لما لديك ثوابي وتعلم ما في نفسي وتخبو حاجتي وتعرف ضميري ولا يخفى عليك أمر منقلبي ومثواي وما أريد أن أبدأ به من منطقي وتغفو به من طلبتي وارجوه لعاقبتي وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر عمري من سريرتي وعلانيتي وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفعي وضري إلهي إن حرمتني فمن ذا الذي يرزقني وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني إلهي أعوذ بك من غضبك وحلول سخطك إلهي إن كنت غير مستعجل لرحمتك فأنت أهل أن تجود علي بفضل سعتك إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك وقد أضل حسن توكلي عليك فقلت ما أنت أهله وتغمدتني بعفوك إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك وإن كان قد دنا أجلي ولم يدنني منك عملي فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي إلهي قد جرت على نفسي في النظر لها فلها الويل إن لم تغفر لها
إلهي لم يزل برك علي أيام حياتي، فلا تقطع بربك عني في مماتي. إلهي كيف أيسو من حسن نظرك لي بعد مماتي، وأنت لم تولني إلا الجميل في حياتي. إلهي تول من أمري ما أنت أهله، وعد علي بفضلك على مذنب قد غمرته جهله. إلهي قد سترت علي ذنوبا في الدنيا، وأنا أحوج إلى سترها علي منك في الأخرى، إذ لم تظهرها لاحد من عبادك الصالحين. فلا تفضحني يوم القيامة على رؤوس الأشهاد. إلهي جودك بسط أملي، وعفوك أفضل من عملي. إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي فيه بين عبادك. إلهي اعتذاري إليك اعتذار من لم يستغن عن قبول عذره، فاقبل عذري. يا أكرم من اعتذر إليك المسيئون، إلهي لا ترد حاجتي ولا تخيب طمعي، ولا تقطع منك رجائي وأملي. إلهي لو أردت هواني لم تهدني، ولو أردت فضيحتي لم تعافني. إلهي ما أظنك تردني في حاجة قد أفنيت عمري في طلبها منك. إلهي فلك الحمد أبدا أبدا دائما سرمدا، يزيد ولا يبيد كما تحب وترضى. إلهي إن أخذتني بجرمي أخذتك بعفوك، وإن أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتك، وإن دخلتني النار علمت أهلها أني أحبك. إلهي إن كان صغر في جنب طاعتك عملي، فقد كبر في جنب رجائك أملي. إلهي كيف انقلب من عندك بالخيبة محروما، وقد كان حسن ظني بجودك أن تقلبني بالنجاة مرحوما. إلهي وقد أفنيت عمري في شرة السابع عنك، وأبليت شبابي في سكرة التباعد منك. إلهي فلم أستيقظ أيام اغتراري بك وركوني إلهي
سبيل سخطك. إلهي وأنا عبدك وابن عبدك، قائم بين يديك، متوسل بكرمك إليك. إلهي أنا عبد أتنصل إليك مما كنت أواجهك به من قلة استحيائي من نظرك، واطلب العفو منك إذ العفو نعة لكرمك. إلهي لم يكن لي حول فانتقل به عن معصيتك إلا في وقت أيقظتني لمحبتك، وكما أردت أن أكون كنت فشكرتك بإدخالي في كرمك، ولتطييري قلبي من أوساخ الغفلة عنك. إلهي أنظر إلي نظر من ناديته فأجابك، واستعملته بمعونتك فأطاعك. يا قريبا لا يبعد عن المغتر به، ويا جوادا لا يبخل عما رجا ثوابه. إلهي هب لي قلبا يدني منك شوقه، ولسانا يرفع إليك صدقه، ونظرا يقرب منك حقه. إلهي إن من تعرف بك غير مجهول، ومن لاذ بك غير مخذول، ومن أقبلت عليه غير مملول. إلهي إنا من اندهج بك لمستنير، وإنا من اعتصم بك لمستجير، وقد لذت بك يا إلهي فلا تخيب ظني من رحمتك، ولا تحجبني عن رافتك. إلهي أقمني في أهل ولايتك مقام من رجا الزيادة من محبتك. إلهي وألهمني ولغان بذكرك إلى ذكرك، وهمتي في روح نجاح أسمائك ومحل قدسك. إلهي بك عليك إلا ألحقتني بمحل أهل طاعتك والمثوى الصالح من مرضاتك، فإني لا أقدر لنفسي دفعا ولا أملك لها نفعا. إلهي أنا عبدك الضعيف المذنب، ومملوكك المنيب، فلا تجعلني ممن صرفت عن وجهك وحجبه سهوه عن عفوك. إلهي هب لي كمال الانتقام
انقطاعي إليك، وعن الأبصار قلوبنا بضياء نظرها إليك، حتى تخرق أبصار القلوب حجب النور، فتصل إلى معدن العظمة، وتصير أرواحنا معلقة بعز قدسك. إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك، ولاحظته فصعقا لجلالك، فناجيته سرا وعمل لك جهرا. إلهي لم أسلط على حسن ظني قنوط الأياس، ولا أنقطع رجائي من جميل كرمك. إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لديك، فاصفح عني بحسن توكلي عليك. إلهي إن حطتني الذنوب من مكارم لطفك، فقد نبهني اليقين إلى كرم عطفك. إلهي إن أنامتني الغفلة عن الاستعدار للقائك، فقد نبهتني المعرفة بكرم آلائك. إلهي إن دعاني إلى النار عظيم عقابك، فقد دعاني إلى الجنة جزيل ثوابك. إلهي فلك أسأل وإليك أبتهل وأرغب، وأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينقض عهدك ولا يغفل عن شكرك ولا يستخف بأمرك. إلهي والحقني بنور عزك الأبهج، فأكون لك عارفا وعن سواك منحرفا، ومنك خائفا مراقبا. يا ذا الجلال والإكرام، وصلى الله على محمد رسوله وآله الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. عايز اعمل كده دعاء فرج برين. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض وما
ومنعت السماء، وأنت المستعان وإليك المشتكى، وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم، وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي يا علي اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث الغوث الغوث، أدركني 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 الساعة الساعة الساعة، العجل العجل العجل، يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل بہت سے مومنین جو بیمار ہیں، اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج، بہت سے مومنین جو بیمار ہیں دعا کی گزارش کی، ان کی شفا کے لیے کریمہ کا ورد کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء، اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء، اما یجیب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله الدال على وجوده بخلقه وبمحدث خلقه على أزليته وباشتباههم على ألا شبه له، لا تستلمه المشاعر ولا تحجبه السواتر، لافتراق الصانع والمصنوع والحاد والمحدود ورب والمربوب، لا بتأويل عدد. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، ورحمة للعالمين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه، وعلى آله الطيبين الطاهرين، المعصومين المظلومين،
المنتجبين المنتخبين الميامين، لا سيما على بقية الله في الأرضين. اللهم عجل لنا ظهورك، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. ولعنة الله على أعدائهم وغاصب حقوقهم أجمعين، من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم وفرقانه المجيد وقوله الحق وأصدق الصادقين، بسم الله الرحمن الرحيم: إن عدة الشهور إن الله إثنا عشر شهرا. درود پڑھیں محمد وآل محمد پر. اللهم صل على محمد. عزیزان محترم، سب سے پہلے تو پروردگار عالم کی بارگاہ میں شکر ادا کرتے ہیں کہ خدا پروردگار عالم نے ہمیں یہ محترم مہینہ کہ جو نبی سے منسوب مہینہ عطا کیا، اور اس محترم مہینے میں ہمیں اپنی عبادت کے ساتھ ساتھ ذکر آل محمد کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائی. درود پڑھیں محمد وآل محمد. عزیزان محترم، سرنامہ کلام میں جس آیت سے آج کی گفتگو کا آغاز کیا، اور انشاءاللہ اگلے جتنے بھی ہمارے پروگرام رہیں گے سرنامہ کلام میں اسی آیت کو بطور تلاوت پیش کیا جاتا رہے گا، اور اس سورے کا اس آیت کا تعلق جس سورے کے ساتھ ہے وہ سورہ مبارکہ توبہ ہے. سورہ توبہ کے اندر پروردگار عالم اس جانب اشارہ کر رہا ہے، اور گزشتہ سال بھی جب گفتگو ہوئی تھی تو اس آیت کو بطور سرنامہ کلام پیش کیا گیا تھا. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ انا عدت الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرن. پروردگار عالم یہ فرماتا ہے کہ ہم نے یہ مہینوں کی جو تعداد ہے جسے تم بارہ کی تعداد میں دیکھ رہے ہو، یہ تم نے نہیں بنائے بلکہ ہم نے قرار دیے. لہٰذا یہ بات واضح ہو جائے کہ دنیا میں بہت ساری چیزیں ہیں کہ انسان نے اپنی سہولت سے قبیلوں کی تشکیل دی، خاندانوں کی تشکیل دی، شہروں کے نام بنائے، علاقوں کے نام بنائے، ممالک کے نام بنائے، بر اعظموں کے نام بنائے، مگر مہینوں کے نام کے اعتبار سے پروردگار عالم اس بات کو خاص توجہ کے ساتھ اپنے کلام پاک کا حصہ بنا رہا ہے. فرمایا کہ ان عدت الشہور ہے، یہ جو مہینوں کی تعداد ہے اثنا عشر، بارہ کی تعداد کے اندر ہونا، یہ ہم نے قرار دی ہے. اور کب سے بنا ہے؟ پروردگار فرماتا ہے کہ فی خلق السماوات والارض، کہ جب ہم نے کائنات کو تشکیل دیا تھا، آسمان و زمین ترتیب دے رہے تھے، تب ہم نے ان مہینوں کی تعداد کو بارہ رکھا تھا. منہا اربعۃ حرم، اور ہم نے اسی وقت ان بارہ کی تعداد والے مہینوں میں سے چار مہینوں کو قابل احترام قرار دیا تھا. درود پڑھے محمد وآل محمد پر. ذالک الدین القیم، اور یہی صحیح اور سیدھا راستہ بھی ہے، یعنی جو دین قیم ہے، جو دین مستحکم ہے، اسی دین کے اندر اس بات کو ترتیب دے دیا گیا اور تحریر کر دیا گیا، لکھ دیا گیا کہ سال کے مہینوں کی تعداد بارہ ہوگی، اور ان بارہ مہینوں میں سے چار مہینوں کو پروردگار عالم نے قابل احترام قرار دیا. بتانا یہ چاہ رہا ہے پروردگار عالم کہ کائنات میں انسانوں کو خلق کیا، جانوروں کو خلق کیا، موسموں کو خلق کیا، علاقوں کو خلق کیا، ہر شے کو خلق کرنے کے بعد سب کو برابر نہیں بنایا، بلکہ کچھ کو کچھ پر فضیلت دی. لہذا پروردگار عالم نے ایک اور مقام پہ فرمایا، تلک رسل فضلنا بعضهم على بعض، ہم نے رسولوں کو بھی بنایا اور انسانوں پر ہادی بنا کر ان کا مقام بلند رکھا، مگر انہیں بھی برابر نہیں خلق کیا، ان میں بھی بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی. درود پڑھے محمد وآل محمد پر. اسی اعتبار سے عزیزان محترم، پروردگار عالم نے جب مہینوں کی ترتیب دی تو مہینوں کو ترتیب دینے کے اندر کچھ مہینوں کو خاص احترام دیا، اور پروردگار عالم نے گویا یہ احترام بھی اپنے فضل کے ساتھ منسلک کر دیا. کسی زمانے کو احترام دیا تو زمانے پر اپنے فضل کو بڑھا دیا، کسی مکان کو احترام دیا تو اس مکان پر اپنے فضل کو بڑھا دیا، تو کسی کو حرم زمانی بنا دیا تو کسی کو حرم مکانی بنا دیا. لہذا آپ اور ہم جانتے ہیں کہ اپنے گھر میں نماز پڑھنا یہ فرض ہے، لیکن مسجد میں نماز پڑھنا یہ فضیلت رکھتا ہے.
مسجدوں کے اندر بھی ہر مسجد برابر نہیں ہے، لہذا مسجد خدا کا گھر ہے، لیکن یہ نسبت دی ہے خدا نے اپنے آپ سے، بس اسی نسبت کی وجہ سے آپ کا گھر آپ کا گھر ہے، خدا کا گھر خدا کا گھر ہے. آپ اپنے گھر میں نماز پڑھیں گے فرض ادا ہو جائے گا، لیکن جب مسجد میں نماز پڑھیں گے تو فرض ہی ادا نہیں ہوگا، اس خدا کے احترام کو بڑھانے کی وجہ سے آپ کی نمازوں کا احترام بھی بڑھ جائے گا. درود پڑھے محمد والے محمد پر، اللهم صل على محمد والے محمد. لہذا محلے کی مسجد کا احترام محلے کی حد تک ہے، مگر جو شہر کی جامع مسجد ہے جہاں مختلف محلے کے لوگ جمع ہوتے ہیں، اس کا احترام محلے کی مسجد سے بڑھ کر ہے. پھر پروردگار عالم نے چار اور مساجد کو قابل احترام بنایا، جس میں سے بیت المقدس بھی ہے، جس میں مسجد کوفہ بھی ہے، جس میں مسجد نبوی بھی ہے، جس میں مسجد الحرام بھی ہے، اور ان چاروں مسجدوں کے رتبے میں بھی فرق رکھا. بھائی جو جا کے مسجد کوفہ میں نماز پڑھے گا، ایک نماز کا ثواب 100 نمازوں کے برابر ہوگا، یا بعض روایتوں میں 1000 نمازوں کے برابر ہوگا، مگر وہی نماز مسجد نبوی میں پڑھی جائے گی تو 10000 نمازوں کے برابر کا ثواب کا درجہ رکھے گی، اور یہی نماز اگر مسجد الحرام میں پڑھی جائے گی تو 1,00,000 نمازوں کا ثواب عطا کیا کرے گی. درود پڑھے محمد والے محمد پر، صلی اللہ محمد والے محمد. تو یہ حرم مکانی، اور مکان کو جب پروردگار عالم قابل احترام بنا دیتا ہے تو وہ روایت نظر آتی ہے کہ سامرہ کے اندر راوی یہ کہتا ہے کہ ایک مرتبہ ابو ہاشم جعفری کہ میں اپنے مولا اور آقا امام علی النقی علیہ افضل الصلاۃ والسلام کی خدمت میں تھا. اللهم صل علی محمد وعلیکم السلام. تذکرہ ہوا کہ میں کربلا جا رہا ہوں، امام کی طبیعت ناساز تھی، امام معصوم ہے، وقت کے ہادی اور رہنما ہے، حجت خدا ہے، مگر اس کے باوجود ابو ہاشم جعفری سے کہتے ہیں کہ اے ابو ہاشم جعفری، تمہارا کربلا جانا ہو تو کربلا میں قبائے امام حسین کے نیچے کھڑے ہو کر ہماری صحت کے لیے دعا کرنا. ابو ہاشم نے سنا، سننے کے بعد ایک مرتبہ باہر نکلا، ساتھ میں موجود راوی تھا، اس کے ذہن میں ایک سوال آ گیا. بھائی سوال آنا غلط نہیں ہے، اور اچھا ہے کہ انسان سوال آنے کے بعد اپنے مولا و آقا سے سوال کر لے، قیامت تک کے لیے یہ سب کی ہدایت کا سبب بن جاتا ہے. ایک مرتبہ کہنے لگا کہ امام تو خود معصوم ہے، اسی حسین کی نسل سے ہے، تو پھر امام حسین کے روزے کے کبے کے نیچے دعا کرنے کو کیوں کہہ رہے ہیں؟ کہا دیر کس بات کی، چلو چلتے دوبارہ، بس میں امام میں جا کر امام ہی سے سوال کر لیتے ہیں. بس ایک مرتبہ دوبارہ پہنچے خدمت امام میں، اور ایک جا کر سوال کیا کہ مولا آپ حسین ہی کے فرزند ہیں، آپ خود وقت کے امام ہیں، امام ابن امام ہیں، پھر اپنی صحت کے لیے قبائے حسین کے نیچے دعا کرنے کے لیے کیوں کہہ رہے ہیں؟ امام نے فرمایا کہ دیکھو میں امام ہوں، معصوم ہوں، حسین کی نسل سے ہوں، مگر خدا نے زمین پر کچھ ایسے علاقے رکھے ہیں کہ جہاں پر اگر دعا کی جائے تو خدا جلد قبول کرتا ہے، ان علاقوں کو مخصوص کر لیا ہے خدا نے اپنی رحمت و فضل کے ساتھ. درود پڑھے محمد والے محمد پر. بس عزیزان محترم، یہ تھا حرم مکانی، اب ہے حرم زمانی. حرم زمانی کیا ہے؟ فرمایا کہ خدا نے، جیسے کل شب جمعہ آئے گی، یہ زمانہ ہے کہ جسے خدا نے اپنے فضل کے لیے مخصوص کر لیا. پورے ہفتے میں جو دعا قبول نہیں ہوتی، خدا اس شب جمعہ کے اندر ان دعاؤں کو قبول کیا کرتا ہے، اور اپنے فرشتوں کو باقاعدہ کہتا ہے کہ نزول کر کے چوتھے آسمان پر آ جاؤ اور کہو کہ کوئی ہے دعا کرنے والا کہ جسے اپنی دعا قبول کروانا ہو، کوئی ہے بیمار کہ جسے صحت یاب ہونا ہو، کوئی ہے کہ جو رزق کی تنگی مبتلا ہے اور وہ اپنے رزق کی وسعت چاہتا ہے، وہ دعا کرے، اس شب جمعہ میں ہم دعا کو قبول کر لیں گے. یہ ہے ہر ہفتے میں آنے والی رات شب جمعہ. اسی طرح سے سال کے اندر پروردگار عالم نے، ابھی شب نیمائے شعبان آئے گی، شب قدر آئے گی، 27 رجب جو گزر چکی ہے، بس اسی طریقے سے پروردگار عالم نے کچھ مہینوں کو بھی قابل احترام بنایا. اور اسی لیے جب رجب کا چاند نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم صلی علی محمد وآلہ محمد، قابل احترام مہینوں کی بات ہو رہی ہے، جب رجب کے چاند کو نبی دیکھتے تھے تو فوراً نبی کی زبان پر یہ جملے آتے تھے. اور گزشتہ سال بھی میں نے اپنی انہی ایام کی مجلسوں میں بارہا اس دعا کو پیغمبر اکرم کی آپ کے سامنے تکرار کی، اور آج بھی، یعنی اس سلسلے کے اندر بھی تکرار کرنے کا مقصد یہ ہوگا
کہ ہمارے ذہن واضح ہو جائے منسلک ہو جائے اور یہ دعا ہماری روز کی دعاؤں کا حصہ بن جائے کہ نبی کہتے تھے اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان کہ خدا ہمارے لیے اس رجب اور شعبان کے مہینے کو بابرکت بنا دے وَبَلِّغْنَا شَهْرَ رمضان اور اس قدر بابرکت بنا کہ اس برکتوں کے سلسلے کو ماہ رمضان سے ملا دے فرماتے تھے پروردگار عالم اللہم اعنا فی حاض الشہر یا اللہم اعنا فیہم کہ اے پروردگار مدد کر اس مہینے میں ہماری کس طرح سے فرمایا پروردگار عالم مدد کر ہماری قیام کو انجام دینے سے روزوں کو رکھنے سے آنکھوں کو حرام کی طرف دیکھنے سے اور بچانے سے اور پروردگار عالم ہمیں اس مہینے میں گناہ سے بچا لے فرمایا اللہم اعنا فیہ کیا فرمایا پروردگار کہتا ہے کہ اے رسول رسول فرماتے ہیں اے خدایا ہمیں اس مہینے میں ہماری مدد فرما کس طرح سے مدد فرما فرمایا کہ قیام الصوم کہ ہمیں روزہ رکھنے کی طرف متوجہ فرما قیام خدا کی جانب متوجہ فرما فرمایا کہ غض البصر آنکھوں کو حرام کی جانب دیکھنے سے بچا لے وحفظ اللسان حرام بولنے سے ہماری زبانوں کو بچا لے کیوں بچا لے فرمایا لا تجل حزنا منہ الجوع والعطش ایسا نہ ہو کہ ہم روزہ تو رکھ رہے ہو سوائے بھوک اور پیاس کے ہمارے نصیب میں کچھ نہ قرار پائے اب یہ پورا ایک پیکج جو اللہ کے رسول نے قرار دیا فرمایا اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان کہ خدایا ہمارے لیے رجب اور شعبان کے مہینے کو بابرکت بنا دے ان کی برکتوں کو متصل کر دے ماہ رمضان کے ساتھ پہلا جملہ پروردگار عالم کے اس حبیب نے ہمیں یہ واضح کیا کہ دیکھو سمجھ لو کہ جس مہینے میں تم داخل ہو گئے ہو چاند کو دیکھتے ہی اس رجب کے بعد شعبان ہے شعبان کے بعد رمضان ہے یہی نبی فرماتے تھے کہ رجب شہر اللہ ہے الشعبان و شہری شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے فرمایا کہ جو رجب کے مہینے میں خدا کے احترام کی خاطر روزہ رکھتا ہے پروردگار عالم اس پر جنت کو واجب کر دیا کرتا ہے الشعبان و شہری شعبان میرا مہینہ ہے چوتھے امام امام زین العابدین علیہ افضل الصلاۃ والسلام شعبان کا مہینہ آتا تھا اپنے اصحاب کو اپنے گرد جمع کر لیا کرتے تھے اور فرماتے تھے کہ تمہیں معلوم ہے یہ کون سا مہینہ ہے یہ وہ مہینہ ہے کہ جسے نبی نے اپنا مہینہ قرار دیا ہے اور مجھ سے میرے والد یعنی ابو عبداللہ امام حسین ابن علی ابن ابی طالب علیہ افضل الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے تھے کہ میں نے اپنے والد سے سنا ہے کہ جب شعبان کا مہینہ آتا تھا امرا منادی پیغمبر اکرم منادی کو حکم دیا کرتے تھے یونادی فی شہر یثرب کہ جاؤ اور یثرب کے شہر میں جا کے اعلان کر دو انی رسول و رسول اللہ کہ میں اس اللہ کے رسول کا نمائندہ اور پیغمبر ہوں بھائی اللہ کے رسول اللہ کے پیغمبر ہے یہ جو منادی تھا وہ رسول کا پیغمبر تھا لہذا حدیث اس طرح بنی انی رسول و رسول اللہ کہ میں اللہ کے رسول کا رسالت دار ہوں امانت دار ہوں پیغام دینے والا ہوں پیغام کیا ہوتا تھا فرمایا نبی یہ کہتے کہ کون ہے جو اس مہینے میں میری مدد کرے رحم اللہ من یعنی خدا رحمت کرے اس پر کہ جو اس مہینے میں میری مدد کرے اور فرمایا کرتے تھے کہ جو اس مہینے میں خوشنودگی خدا اور تقرب رسول کی خاطر روزہ رکھتا ہے وہ نبی کا مددگار بن جاتا ہے اور نبی کا وعدہ ہے کہ جو نبی کا مددگار بن جائے گا اس پر جنت واجب ہو جائے گی درود پڑھے محمد والے محمد پر اب یہ شعبان کا مہینہ ہے جسے نبی اپنا مہینہ کہتے ہیں اور روایتوں میں ایک اشارہ ہے فرمایا کہ دیکھو جیسے اور کیجئے گا جیسے نبی کی عظمت باقی ساری مخلوقات پر ہے ویسے شعبان کی عظمت باقی سارے شہروں پر ہے باقی سارے مہینوں پر شعبان کی فضیلت کیسی ہے جیسے ساری مخلوقات پر نبی کی فضیلت ہے یعنی شعبان کی ایک خاص عظمت ہے کہ نبی اس مہینے کو اپنا مہینہ کہہ رہے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اس مہینے میں میری مدد کیسے کرو گے روزہ رکھ کر میری مدد کرو گے اور نبی پھر اسی لئے فرماتے ہیں کہ اللہم اعنا کہ اے پروردگار عالم رجب کے چاند کو دیکھ کر رمضان تک نبی پیکج دے رہے کہ اللہم اعنا فیہ اے پروردگار اس مہینے میں ہماری مدد کر کیسے کر فرمایا کہ روزوں کو انجام دے کر
قیام یعنی خدا کی بارگاہ میں عبادت کر کے وحفظ اللسان اپنی زبانوں کو حرام سے بچاؤ یعنی روزہ بھی رکھنا ہے خدا کی بارگاہ میں عبادت بھی انجام دینی ہے لیکن یہ عبادت الہی اور روزہ اسی وقت قابل اجر قرار پائے گا جب تمہاری زبان بھی حرام سے بچے گی اور تمہاری نظر بھی حرام سے بچے گی اگر زبانیں محفوظ نہیں ہیں غیبت ہو رہی ہے تہمت ہو رہی ہے توہین مومن ہو رہی ہے اسی زبان سے غلیظ یا رقیق قسم کے الفاظ ادا ہو رہے ہیں اور اسی زبان سے مومن پر طنز و طعنہ و تشنیع کی جا رہی ہے اور اسی زبان سے خدا نخواستہ جھوٹ بولا جا رہا ہے اور اسی آنکھ کے ذریعے سے حلال حرام کو دیکھا جا رہا ہے تو نبی فرماتے ہیں کہ دیکھو پھر اگلا جملہ بتا رہا ہے کہ اے پروردگار اللہم لا تجعل حظنا کہ خدایا ایسا نہ ہو جائے کہ ہمارا نصیب روزہ اور قیام کے باوجود بھی سوائے بھوک پیاس کے اور کچھ نہ قرار پائے یعنی اگر انسان روزہ رکھے گا اور قیام انجام دے گا لیکن ساتھ میں اس کی زبان بھی حرام انجام دے گی آنکھیں بھی حرام انجام دیں گے تو نصیب میں صرف بھوک اور پیاس آئے گی یہ روزہ اور یہ عبادتیں فائدہ نہیں پہنچائے گی لہٰذا اگر انسان اس رجب کے مہینے کی فضیلتوں کو حاصل کرنا چاہتا ہے شعبان کے مہینے تک ان برکتوں کو منتقل کرنا چاہتا ہے اور ان دونوں مہینوں کی برکتوں سے ماہ مبارک رمضان کو سنوارنا چاہتا ہے تو فرمایا کہ اپنی زبان کو بھی محفوظ کرے اور اپنی آنکھوں کو بھی محفوظ کرے اور روز یہ دعا مانگتا رہے تاکہ متوجہ رہے کہ عبادتوں کے ساتھ اپنے آپ کو حرام سے بچانا ہے یہی چیز تقوی الہی کہلاتی ہے یہی چیز تقوی الہی ہے بس عزیزان محترم یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے میں پروردگار عالم اپنے نبی کی محبت کے بنا پر ہم سے عبادتیں چاہتا ہے اور عجیب مہینہ ہے دیکھیں ایک وہ روایت موجود ہے کہ ایک خاتون آتی ہے شہزادی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی خدمت میں اللہم صلی علی محمد وعلی محمد جو بات سمجھانی ہے کہ عام مہینوں سے ہٹ کر اس مہینے میں خاص خدا نے عبادت کا اہتمام کرنے کو کہا اچھا جب عبادت انسان انجام دیتا ہے تو عبادت الہی کے لیے ایک اور لفظ بھی ہے شریعت میں ہے وہ تکلیفات الہی اور جو تکلیفات الہی کو انجام دینے والا ہے اسے کہتے ہیں مکلف اچھا تکلیفات کہنے کا مطلب یہی ہے کہ یہ آپ کے لیے اور ہمارے لیے چونکہ ایک ناگوار چیز ہوتی ہے کہ انسان کبھی اپنے بستر کو چھوڑے کبھی اپنے کھانے کو چھوڑے کبھی خدا کی خاطر بھوکا رہے اور وہ جائز قسم کی آسائشوں کو بھی ترک کرتا ہوا نظر آئے لیکن اب جو میں آپ کے سامنے روایت پیش کر رہا ہوں کہ یہ ناگوار تو ہے تکلیف تو ہے زحمت تو ہے مگر جب اس کے ساتھ محبت اور عشق مل جایا کرتا ہے تو پھر یہی زحمت زحمت نہیں رہتی انسان کے لیے باعث سرور بن جایا کرتی ہے ایک خاتون آتی ہے شہزادی کی خدمت میں اور آنے کے بعد ایک سوال کرتی ہے شہزادی جواب دیتی کوئی مسئلہ ہے اس کی والدہ کا والدہ ضعیف ہے کچھ سوالات تھے پوچھنے کے لیے شہزادی کی خدمت میں آئی دوسرا سوال کیا شہزادی نے جواب دیا تیسرا سوال کیا شہزادی نے جواب دیا آپ اور میں خود سمجھتے اس بات کو اگر استاد بھی کلاس کے اندر ہے اور ایک بچہ کے تین سوال کرتا ہے تو خود استاد کبھی کبھی کہہ دیتا ہے کہ بیٹا آج کے لیے اتنا ہی کافی غور کیا آپ نے آج کے لیے اتنا ہی کافی یعنی جواب دینا بھی ایک زحمت ہے اور ایک بچہ تین سوال کرے گا تو صرف ایک ہی بچہ تو نہیں ہے کلاس کے اندر اور بچے بھی آ کر سوال کریں گے تو لہٰذا ہر بچے کو دو تین سوالات کے جواب دے تو دس بچے ہو تو تیس سوال کے جواب بن جائیں گے لہٰذا کہا کہ بس کافی لہٰذا خود اس خاتون کو بھی محسوس ہونے لگا سوال کی تعداد بڑھتی رہی جب تک کہ اس نے دس سوال کر لی اب خود ہی شرمندہ ہو گئی اور کہنے لگی شہزادی سے کہ سیدہ میں نے آپ کو بڑی تکلیف دی میں نے آپ کو بڑی زحمت دی شہزادی نے پلٹ کے کہا زحمت تو دی مگر یہ زحمت میرے لیے بڑی خوشگوار تھی یہ آپ تم نے زحمت تو دی مگر یہ زحمت بڑی خوشگوار تھی اور ایک مرتبہ شہزادی نے جو بات کہی اس سے یہ بات سمجھ میں آئی شہزادی نے کہا اچھا تم سمجھتی ہو کہ تم نے مجھے زحمت دی مجھے یہ بتاؤ کہ اگر اس مکان کی چھت پر ہم آج کے اعتبار سے مثال لے لیں شہزادی کے زمانے میں تو مکان ایک چھت کی ہوا کرتی تھی آج مثال کے طور پہ امام بارگاہ ہے اور آپ پہلے فلور پر ہے اس کے بعد دوسرا فلور ہے اس کے بعد چھت ہے اور آپ سے کہا جائے کہ چھت کے اوپر یہ وزن اٹھا کے لے کے جانا ہے دس کلو کا پندرہ کلو کا وزن ہے آپ جب اوپر لے کر جائیں گے اور کوئی آپ سے کہے گا کہ آپ کو زحمت دی تو واقعی زحمت دی لیکن آپ ایک دفعہ اوپر چڑھ کے نیچے اترے اور پھر آپ کو دوبارہ یہ کہا جائے کہ دوسرا سامان اٹھانا ہے تو تیسرے اور چوتھے سامان میں آپ خود منہ سے کہہ پائیں گے بس اتنا ہی ہے یعنی اگر آپ رکنا بھی چاہتے تو سوال کریں گے بس اتنا ہی ہے تو اگر آپ کو دس بار جانا پڑے تو کتنی زحمت ہوگی شہزادی کہہ رہی کہ دیکھو اس چھت تک ایک وزن اٹھا کر جانا ہو
لیکن اس وزن کو اٹھانے کے بدلے میں تمہیں 1,00,000 درہم دیے جائے، یعنی 1,00,000 روپے دیے جائے، آپ یہاں سمجھے، اب یہ تو ملکی درہم والا ہے، لہٰذا اگر یہاں پہ درہم کہا جائے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ اگر آپ کو واقعی 1,00,000 درہم ملے اور 10 کلو کا وزن اٹھا کے چھت پہ لے جانا ہو تو آپ یہ نہیں کہیں گے اور ہے، یعنی اور ہے تو کہیں گے، اور اٹھانے کے لیے کہیں گے، اور کو روکنے کے لیے نہیں کہیں گے۔ درود پڑھے محمد والے محمد پر۔ کہنے کا انداز بدل جائے گا، ایک مرتبہ کچھ نہ ملنے والا ہو تو اس وقت آپ کہیں گے اور ہے، مطلب یہ کہ اور نہیں چاہیے، اور اگر آپ کو بدلے میں 1,00,000 درہم مل رہے ہو اور اب آپ کہیں گے اور ہے تو اس کا مطلب یہ کہ پوچھ رہیں گے کہ اور ہے تو وہ بھی دو، وہ بھی میں لے جاؤں، باقی کیوں اٹھائے، سارا میں ہی اٹھانے کو تیار ہوں۔ شہزادی نے پھر اسے کہا کہ پروردگار عالم کی بارگاہ میں ایک سوال شرعی کے جواب دینے کے لیے کہ جس سے کسی کی ہدایت ہو جائے، آسمان سے لے کے زمین تک اگر درہم و دینار سے بھر دیا جائے تب بھی اس کا اجر جو خدا کی بارگاہ میں ملنے والا ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہوتا ہے۔ درود پڑھے محمد والے محمد پر۔ تو شہزادی فرماتی ہے کہ اب بتاؤ میرے لیے زحمت ہوگی یا یہ زحمت باعث سرور و باعث رفعت ہو جائے گی، یعنی اب انسان کو اچھا لگے گا کہ یہ زحمتوں میں اضافہ ہو۔ تم نے 10 بار سوال کر کے بھی جو مجھے زحمت دی ہے، یہ زحمت ہر بار اس کے اجر کی نسبت میرے سرور کے اندر اور میرے لیے خوشی کے باعث میں اضافہ بنتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ بس عزیزان محترم، یہ جو شعبان کا مہینہ ہے، اس شعبان کے مہینے میں اور رجب کے مہینے میں خدا کس انداز سے اپنے بندوں سے خطاب کرتا ہے، آپ اس خطاب کے انداز کو سنیے۔ درود پڑھے محمد والے محمد پر۔ ایک اور بار درود پڑھے محمد والے محمد۔ اب انداز رب کو سنیے گا، اس مہینے کے اندر یعنی جو رجب شعبان اور رمضان کا مہینہ ہے، خدا کی برکتوں کا، خدا کے لطف کا مہینہ ہے، خدا اپنے بندوں سے خطاب کیسے کرتا ہے؟ فرمایا توبہ للذاکرین، توبہ للطائعین، کہ بشارت ہو، خوشخبری ہو ان لوگوں کے لیے جو میرا ذکر کرنے والے ہیں، بشارت ہے، خوشخبری ان لوگوں کے لیے جو میری اطاعت کرنے والے ہیں۔ انا جلیس من جالسا، میں اس کے ساتھ بیٹھتا ہوں جو میرے ساتھ بیٹھ جاتا ہے، یعنی آپ جب مصلی عبادت کو بٹھاتے ہیں، کبھی مناجات شعبانیہ پڑھتے ہیں، کبھی رجب کی زیارت کو پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، کبھی ماہ رمضان کی دعاؤں کو پڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، خدا کیا کہتا ہے؟ انا جالس، میں انا جالس نہیں من جالسا، میں بیٹھ جاتا ہوں اس کے ساتھ جو بیٹھ جایا کرتا ہے۔ متی من عطا آنی، میں اطاعت کرتا ہوں، آپ خدا کی اطاعت کرتے ہیں، خدا کہتا ہے جو میری اطاعت کرتا ہے میں اس کا متی بن جایا کرتا ہوں۔ فرمایا غافر من استغفرانی، میں معاف کر دیا کرتا ہوں جو مجھ سے طلب مغفرت کرتا ہے۔ کیوں؟ الشہر و شہری، یہ میرا مہینہ ہے، والعبد و عبدی، یہ میرا بندہ ہے، والرحمت و رحمتی، یہ میری رحمت ہے۔ فمن دعا آنی فی حاض الشہر عجبت ہو، جو اس مہینے میں دعا کرتا ہے میں اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں۔ ومن سألنی اعطیت ہو، جو مجھ سے سوال کرتا ہے میں اسے عطا کرتا ہوں۔ ومن استہدانی لہدیت ہو، جو مجھ سے طلب ہدایت کرتا ہے میں اس کی ہدایت کر دیتا ہوں۔ وَجَعَلْتُ هَٰذَا الشَّهْرَ حَبْلًا بَيْنِي وَبَيْنِكَ، میں نے اس مہینے کو رسی بنا لیا ہے، گویا تمہیں اپنی جانب کھینچنے کے لیے، جو اس مہینے میں میری جانب کھینچتا ہے میں اسے اپنی جانب کھینچ لیتا ہوں۔ فرمایا وَجَعَلْتُ هَٰذَا الشَّهْرَ حَبْلًا بَيْنِي وَبَيْنَ عِبَادِي فَمَنِ اتَّصَمَ بِهِ وَصَلَا، جو مجھ سے پاکیزگی طلب کرتا ہے میں اس سے مل جایا کرتا ہوں۔ عزیزان محترم، تو یہ خدا کا ایسا مہینہ ہے جس مہینے میں خدا اپنے بندے پر خاص لطف کر کے خاص اس پر مہربان ہونا چاہتا ہے۔ لہٰذا نبی کریم سے سوال کیا گیا کہ اس مہینے کے لیے، اس شعبان کے مہینے کے لیے سب سے افضل ترین عمل کیا ہے، اس مہینے کا افضل ترین عمل کیا ہے؟ عزیزان محترم، پیغمبر نے فرمایا الاستغفار والصدقہ، استغفار کرو، اپنے گناہوں کی مغفرت مانگو، تاکہ خدا کی بارگاہ میں تمہاری دعائیں جو نہیں پہنچ پا رہی، اس طلب استغفار کی وجہ سے تمہاری ہر دعا خدا کی بارگاہ میں پہنچ جائے۔ اب تم اولاد مانگو گے خدا اولاد دے گا، اب تم رزق مانگو گے خدا رزق دے گا، اب تم شفا مانگو گے خدا شفا دے گا، اب تم وسعت گھر مانگو گے خدا وسعت گھر دے گا، اب تم دین کی حفاظت مانگو گے تمہارا دین بھی محفوظ کرے گا، اب تم دنیا طلب کرو گے تمہاری دنیا بھی حسین بنا دے گا۔ درود پڑھے محمد والے محمد پر۔ محمد والے محمد۔
اور دوسری چیز فرمائی کہ دیکھو الاستغفار والصدقہ کا خدا کی بارگاہ میں نیکی کے کام انجام دو, صدقہ کرو. کل انشاءاللہ اس صدقہ کے اوپر زیادہ بڑی گفتگو ہوگی کیونکہ کل شب جمعہ بھی ہے, لیکن آج فقط ایک روایت پیش کر کے اگلے مرحلے میں داخل ہو جائے گفتگو. فرمایا, پیغمبر فرماتے جو شعبان کے مہینے میں صدقہ دیا کرتا ہے, اس مہینے کے اندر کہیں کسی انداز کی نیکی کا موقع ملے, کسی غریب کے لیے اس کی دوائی کے خرچ کے پیسے دینا ہو, کسی جگہ پہ کسی کو راشن کی مدد کرنی ہو, ضروری نہیں ہے کہ آپ کوئی 1000 درہم کی یا 500 درہم کی یا 200 درہم کی مدد کریں. جو خدا نے وسعت دی ہے چاہے 10 درہم ہی صحیح, انسان اپنے دیے ہوئے کو کم نہ سمجھے, دینے کی عادت کو باقی رکھے اور صرف خلوص کے ساتھ رضا الہی کے لیے دیتا ہوا نظر آئے. تو روایت کیا ہے, فرمایا خدا تمہارے دیے ہوئے کو اس طرح سے تربیت دے گا, اس طرح سے پرورش کرے گا, اس طرح سے بڑھائے گا کہ تم نے 1 درہم دیا ہوگا, قیامت کے دن وہ اسے احد کے پہاڑ کے برابر بنا کر تمہارے نام اعمال میں ڈال دے گا. درود پڑے محمد والے محمد پر. عزیزان محترم, اب آپ غور کیجئے گا, اس مہینے کے اندر خاص تشویق دلائی گئی ہے کہ دیکھو تم صدقہ دو, نیکی کرو اپنے بندگان خدا کے ساتھ. یاد رکھو تمہاری نیکی خدا کی بارگاہ میں اس مہینے میں ایک خاص حیثیت رکھتی ہے. پروردگار تمہاری نعمت کو پھلائے گا, تمہاری نعمت کو بڑھائے گا, تمہاری نعمت کو پرورش دے گا اور قیامت کے دن اسے بڑھا کر اور تمہارے نامہ اعمال میں ڈالے گا. اب اگر تم روز 1 نیکی انجام دیتے تھے تو قیامت کے دن اتنی ہی بڑی تعداد میں جب 30 دن گزر جائیں گے تمہارے نامہ اعمال کو بھاری کر دے گا. لیکن اس بات کو ذہن میں رکھے, اللہم لا تجعل حزنا فی ھذا الشہر الجوع والعطش, یہ نہ ہو کہ اتنی نعمتوں کو انجام دینے کے بعد انسان اپنے نصیب میں صرف بھوک اور پیاس ہی لے کے جاتا ہو. یعنی جتنی نیکی کرنے کی طرف توجہ ہو اتنا ہی اپنے آپ کو حرام الہی سے بچانے کی جانب بھی توجہ ہو, نیکیاں ضائع نہ ہونے پائے. بس عزیزان محترم, یہ مہینہ جو قابل احترام مہینہ ہے, اب ایک مسئلہ شرعی کو بیان کر کے انشاءاللہ گفتگو کا دوسرا حصہ جو آج کی رات کی مناسبت سے اس کی جانب آیا جائے, کہ جب آپ نے سنا کہ جب اس مہینے میں اتنی زیادہ نیکی کرنے کے لیے, خاص کر نبی فرما رہے کہ میری مدد کرنے کے لیے روزہ رکھو, رجب کا مہینہ روزے کے لیے خاص, شعبان کا مہینہ روزے کے لیے خاص, کہ جس کے بعد انسان کی عادت اتنی مستحکم ہو جائے کہ اب ماہ رمضان میں تو ہر ایک پہ روزہ فرض ہو جاتا ہے. لہٰذا جب شعبان کے, اب آپ سمجھے کہ تقریباً 1 اشرہ گزر چکا, 2 اشرے باقی ہے, اور شعبان کا مہینہ کہ جس میں روزہ رکھنا ہے, ہر مومن جب اتنی فضیلتوں کو سنتا ہے اور ہمت پاتا ہے تو روزہ رکھنے کی طرف کوشش کرتا ہے. اب وہ شخص کے جس کے ذمے پہلے ہی سے ماہ رمضان کے قضا روزے موجود ہے, وہ اس فضیلت کو مستحب ہونے کے اعتبار سے نہیں حاصل کر سکتا, اس کی ذمہ داری بنے گی کہ پہلے اپنے ماہ رمضان کے قضا روزوں کو انجام دے. اب وہ چاہے سفر کی وجہ سے ترک ہو گئے ہو, بیماری کی وجہ سے ترک ہو گئے ہو, یا خدا نہ خواستہ انسان جان بوجھ کے اس روزے کو انجام نہ دے پایا ہو, ذمہ داری بنے گی کہ جو اپنے پچھلے بالکل لیٹسٹ آخری رمضان جو گزرا ہے اس کے روزوں کو جو اس نے انجام نہیں دیا ہے, مستحب سے پہلے ان روزوں کو انجام دے گا. ہاں اگر اس کی نیت یہ ہوگی کہ اگر مجھ پر یہ قضا روزے نہیں ہوتے تو میں ان مہینوں کی فضیلتوں کو حاصل کرنے کے لیے یہ مستحب روزہ بھی رکھتا, تو اس کے فضل میں کوئی کمی نہیں ہے, وہ آپ کو آپ کی نیت کا ثواب عطا کرے گا اور آپ کا فرض بھی ادا ہوتا جائے گا. درود پڑے محمد والے محمد پر. کیونکہ یہ مہینے کے جو روزے آپ پر باقی ہے, اگر آپ اسے ادا نہ کر پائے, مثال کے طور پر ابھی 20 دن کے روزے باقی ہے, 19 دن کے روزے باقی ہے, آپ پر جو قضا روزے ہیں وہ 25 دن کے ہیں, آپ ماہ رمضان میں پچھلے 25 دن کے لیے سفر پہ تھے, لہٰذا آپ 25 دن روزے نہ رکھ پائے. اب آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ کا کوئی دن بھی روزے سے خالی نہ ہو, اس لیے کہ اب جو آپ روزہ رکھیں گے وہ زیادہ سے زیادہ 19 روزے بنیں گے, 30 روزے بن جائیں گے, 20 روزے بن جائیں گے, اب بھی 5 روزے آپ کی ذمہ داری ہوگی. ہر وہ روزہ جو پچھلے ماہ رمضان کا اگلے ماہ رمضان سے پہلے ادا نہیں ہوگا, اس روزے کو تاخیر سے انجام دینے کی وجہ سے روزے کی قضا کے ساتھ ساتھ ایک فدیہ بھی واجب ہو جائے گا, جس کو فدیہ تاخیری کہتے ہیں. اب وہ چاہے کسی وجہ سے بھی آپ نے روزے چھوڑے ہوں, سوائے ایک صورت میں کہ جب آپ کی بیماری ایسی ہو جو اس ماہ رمضان میں بھی موجود تھی, اس پورے سال بھی وہ بیماری کنٹینیو رہی اور اب اگلا ماہ رمضان آ گیا, تو آپ پر قضا نہیں ہے
بلکہ ہر روزے کے بدلے ایک فدیہ واجب ہو جائے گا. یہاں ایک چھوٹی سی غلطی لوگ کرتے ہیں کہ اگر بیمار ہو گئے اور بیماری چل رہی ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ ہم ابھی سے فدیہ دے دیں. نہیں, خدا نے آپ کو چانس دیا ہے ماہ رمضان کی پہلی کی تک, جب تک چاند نہ نمودار ہو جائے ماہ رمضان کا, تب ایک دن بھی اگر آپ کو موقع ملتا ہے تو اس ایک دن کو بھی آپ نے روزہ رکھنا ہے, فدیہ انجام نہیں دینا. فدیہ ہے مجبوری کا سودا. جب تک خدا نے طاقت دی ہے, نہ معلوم خدا کس وقت آپ کو ہمت و طاقت دے دے, جب بھی اتنی طاقت ملے گی پہلے روزہ فرض ہے. اگر روزہ نہ رکھ پائے تو فدیہ دینا ہوگا. درود پڑھے محمد والے محمد پر. لہذا آنے والا ماہ رمضان اگر کوئی بیمار ہے, اور کہا میں تو پچھلے سال بھی پورا سال بیمار رہا تھا, تو لہٰذا میں تو پہلی تاریخ کو ہی 30 دن کا فدیہ ایک ساتھ دے دوں, ابھی دوسری رمضان بھی نہیں آئی, ابھی تیسری رمضان بھی نہیں آئی, یہ آپ کا فدیہ خیرات بن جائے گا, صدقہ بن جائے گا, فدیہ نہیں بنے گا. فدیہ تو آپ کو پہلی شوال کو بھی نہیں دینا, جب تک کہ اگلے سال کی 29 شعبان کے بعد یا 30 شعبان کے بعد یکم ماہ رمضان کا چاند نہ نمودار ہو جائے, تب تک کہ بیماری والی وجہ سے جو انسان روزے چھوڑتا ہے اس کے بدلے میں فدیہ نہ اس پر واجب ہوتا ہے اور نہ ادا کرنے سے اس کی ذمہ داری ادا ہوتی ہے. درود پڑھے محمد والے محمد پر. عزیزان محترم, آج کی شب شبیہ پیغمبر فخر یوسف شہزادہ علی اکبر ابن ابا عبداللہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی شب ہے. درود پڑھے محمد والے محمد. اور یہ اتنی بڑی اہل بیت کے گھرانے میں خوشی کی بات ہے کہ حسین قبر رسول پر 20 سال تک یا کئی سالوں تک ہاتھ رکھ کے پروردگار کی بارگاہ میں شکوہ کیا کرتے تھے کہ پروردگارا مجھے اپنے نبی اور اپنے نانا کی اس دنیا سے ہجرت کر جانا یا اس دنیا سے چلے جانا اتنا زیادہ غمزدہ کرتا ہے کہ مجھ سے رہا نہیں جا رہا. پروردگار عالم نے حسین کی اس شکوے کی اور حسین کی اس تمنا کے بدلے میں جو اولاد حسین کو عطا کی اس کا نام علی اکبر قرار پایا. اور عجیب علی اکبر کی شان ہے, اور عجیب علی اکبر کی وہ منزلت ہے کہ جو سمجھ آتی ہے ہمیں کہ جہاں پر جانے کے بعد, یعنی عجیب جملہ حسین نے کہا, گرچہ کہ وقت تو مصائب کا تھا مگر پورے کے پورے کردار و عظمت علی اکبر کو واضح کر کے رکھ دیا کہ جب شہزادہ اپنی شہادت کے لیے اپنی موت کی تمنا کو لے کر اپنے بابا کے پاس اجازت کے لیے آیا, وہ باپ کے جس نے سب کو میدان میں جانے سے روکا تھا مگر علی اکبر کو جانے سے نہیں روکا, کیونکہ علی اکبر حسین کی اپنی قربانی تھی. پس ایک مرتبہ جب علی اکبر کو اجازت ملی تو حسین نے علی اکبر کو رہوار پہ سوار کرانے کے بعد ہاتھوں کو بلند کر کے یہ جملہ کہا, اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم قد برز الیہم غلام اشبہ الناس خلقاً و خلقاً و منطقاً برسول اللہ. عجیب جملہ تھا. عزیزان محترم, خاندان بنی ہاشم ویسے ہی خوبصورت چہروں کا اور جمال اور کمال کے اعتبار سے بلند رکھنے ہستیوں کا خاندان قرار پاتا تھا, لیکن علی اکبر ایک ایسی ذات تھی کہ دشمن بھی یہ کہے بغیر نہ رہ سکا. ابو الفرج اپنی کتاب میں یہ لکھتا ہے کہ ایک مرتبہ حاکم شام جیسی شخصیت اپنے لوگوں کے درمیان جو خوشامد پرست تھے بیٹھا ہوا تھا اور کہنے لگا, یہ بتاؤ کہ اگر اس پورے عرب میں کسی ایک شخص کی طرف انگلی اٹھا کر کہا جائے کہ اسے اس خلافت کا یا ریاست کا یا حکومت کا حاکم بنایا جائے تو تم کس کی جانب اشارہ کرو گے؟ سب نے خوشامد طریقے سے ایک مرتبہ کہا, چاپلوس تھے سب, آپ ہی کو بنایا جائے گا, آپ سے بڑھ کر کون ہے؟ آپ کریم ہیں, آپ خاندان بنی امیہ سے تعلق رکھتے ہیں. حاکم شام نے کہا, خاموش ہو جاؤ, خوشامد مت کرو, حقیقت بتاؤ, اور مجھ سے سننا چاہتے ہو تو مجھ سے سنو کہ اس پورے روئے عرض پر اگر کوئی اس وقت خلافت کا صحیح مستحکم یا خلافت کا صحیح مستحق ہے تو وہ حسین کا بیٹا علی اکبر ہے. حسین کا بیٹا علی اکبر ہے. پھر وجہ بتاتا ہے, دیکھیں وہ تو ظاہر پرست تھا, ظاہری اعتبار سے دنیا کے جتنے کمال اور جتنے جمال تھے وہ سب علی اکبر میں جمع ہو گئے تھے. کہا کہ ایک طرف رسول کا خاندان, ماں کی جانب سے قبیلہ بنی ثقیف سرداروں کے قبیلے سے تعلق رکھنے والا, کہا کہ نانا کی جانب سے بنی امیہ سے تعلق رکھنے والا, کون سا قبیلہ اور کون سی خوبصورتی اور کمال ہے جو علی اکبر میں جمع نہیں ہو گئی. لہذا اگر روئے عرض پر کوئی کمال دنیا کے اعتبار سے خلیفہ بننے کے لائق ہے تو فقط اور فقط شبیہ پیغمبر علی اکبر کی ذات ہے.
درود پڑھے محمد والے محمد پر. اللهم صل على محمد والے محمد. یہ تھے شہزادہ علی اکبر ایزار محترم. اور حسین کی زبان سے سنیں, وہ تو دنیا پرست تھا, اس نے دنیا کے اعتبار سے دیکھا, اس نے دنیاوی وجاہت دیکھی کہ کہا کہ رسالت جس گھر میں اتری, بنی ثقیف سرداروں کا قبیلہ تھا. قرآن باقاعدہ کہتا ہے کہ جب رسول کو رسالت ملی تو قریش والوں نے اعتراض کر کے کہا, بھئی اگر رسالت ملنا ہی تھی تو یہ بنی ثقیف کے کسی سردار کو ملتی. یعنی عرب جس سرداری کے لائق کسی قبیلے کو سمجھتے تھے وہ بنی ثقیف تھا. اور بنی ثقیف کے اندر جو بنی ثقیف کا سردار تھا وہ عروہ ابن مسعود ثقفی. عروہ ابن مسعود ثقفی کا بیٹا ابی مرہ. ابی مرہ کی جو بیٹی تھی وہ ام لیلہ تھی. اور اگرچہ کہ ابو سفیان ایک ایسے کردار کا نام ہے تاریخ اسلام کے اندر کہ جو کوئی بہت اچھا کردار نہیں ہے, مگر اس کے باوجود اس کی دونوں بیٹیاں جن خاندانوں میں بیائی گئی وہ دونوں خاندان اتنے نجیب الطرفین خاندان تھے. ایک خاندان بنی ہاشم تھا, ایک خاندان بنی ثقیف تھا. دو بیٹیاں تھیں ابو سفیان کی, ایک کا نام ام حبیبہ تھا اور ایک کا نام ام میمونہ تھا. ام حبیبہ پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ, اور ام حبیبہ کے عظمت کے لیے یہی جملہ تاریخ میں کافی ہے کہ اگرچہ کہ ابو سفیان باپ تھا, باپ کے اعتبار سے قابل احترام تھا مگر نبی کے برابر نہیں تھا. ام حبیبہ رسول کی زوجہ, گھر میں باپ ابو سفیان داخل ہوا غالباً واقعہ فتح مکہ کے بعد. جیسے ہی گھر میں داخل ہوا وہاں بیٹھنا چاہا جہاں رسول بیٹھتے تھے, تو ایک مرتبہ رسول کے بسترے کو ہٹا کر کہا آپ کہیں بیٹھ جائے وہاں نہ بیٹھے جہاں رسول بیٹھتے تھے. اس لیے کہ جو رسول کی جگہ ہے وہ آپ کی جگہ نہیں ہو سکتی. یعنی آپ باپ ہے مگر نبی نہیں, آپ باپ ہے مگر رسول خدا نہیں. یہ ہے ام حبیبہ کا عقیدہ, یہ ام حبیبہ کا مقام, جن کی قبر مدینے میں ہے. اگرچہ کہ بتانے والے شام میں بتاتے ہیں مگر حقیقی اعتبار سے ان کی قبر مدینے میں واقع ہونی چاہیے. اور دوسری بیٹی ہے ام میمونہ. اور ام میمونہ کون ہے؟ جو عروہ ابن مسعود ثقفی کے بیٹے ابی مرہ کی بیٹی ہے. اور ان کی عظمت تب جا کے خبر ملی کہ ام میمونہ کا رشتہ آپ سمجھیے ام حبیبہ کی بہن, سگی بہن. اس اعتبار سے کون قرار پائے؟ یعنی ام لیلہ کے سگے خالو اللہ کے رسول قرار پاتے ہیں, سگے خالو اللہ کے رسول قرار پاتے ہیں. یعنی اگر شہزادہ علی اکبر کا تعلق دیکھا جائے تو باپ کی جانب سے بھی رسول تک ملتا ہے, ماں کی جانب سے بھی رسول تک ملتا ہے. اور وہ اپنے قبیلے کی حسین و جمیل اور نجیب الطرفین خاتون تھی کہ امام حسین نے جس طریقے سے مولا کائنات نے عباس اگر اپنا ثانی کی تلاش تھی تو ام البنین کا انتخاب کیا. میں کہوں گا اگر شبیہ پیمبر کسی کی گود میں آ سکتا تھا تو اس کا نصیب فقط ام لیلہ کا نصیب تھا. درود پڑھے محمد والے محمد پر. تو یہ ام لیلہ, یہ شہزادی ام لیلہ کا مقام اور اللہ کے یعنی امام حسین علیہ السلام کی تمنا. اور شہزادے علی اکبر کو پروردگار عالم نے جس طریقے سے نبی کی خلقت اور نبی کے خلق اور نبی کی منطق یعنی تینوں چیزوں کے اعتبار سے امام حسین فرما رہے ہیں, کیا فرمایا؟ قد برز الیہ غلام, کہ اے خدایا تو گواہ رہنا. دیکھیں کہنے والا اگر میرے اور آپ جیسا ہوتا اور ہم اور آپ کسی کو کہتے کہ یہ اس کے جیسا لگتا ہے تو وہ میرے اور آپ کا کہنا ہے. ہم فقط چہرے کی حد تک تو جا سکتے, کردار میں بھی اتنا ہی جانتے, ہم اپنے کردار کے بارے میں بھی اتنا نہیں جانتے اور کسی اور کے کردار کی اس کی موت تک کی کیا گواہی دے سکتے ہیں. لیکن اگر کہنے والا حسین ہو جو سیدہ شباب اہل جنت ہو, جس کے لیے نبی نے کہا ابن آئے حازان امامان, یہ دونوں کے دونوں میرے بیٹے امام ہیں چاہے قیام کرے چاہے قعود کرے, جو نبی کے کندھوں پہ سوار ہونے والا ہو, جس کے کلام کو عید مباہلہ کے اندر عیسائی یہ کہتے ہوئے نظر آئے کہ اگر اشارہ کرے تو پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دیں, ایسا حسین اگر گواہی دیتا ہوا نظر آئے, قد برز الیہ غلام, اے خدا گواہ رہنا اب اس جوان کو میں لڑنے کے لیے بھیج رہا ہوں جو خلق میں, خلق میں, رفتار میں, گفتار میں تیرے نبی کے مشابہ تھا. اذ اشتقنا الی وجه رسولی, جب بھی ہم چاہتے تھے رسول کے چہرے کی زیارت کرنا تو اس جوان کے چہرے کی زیارت کرتے تھے. یعنی علی اکبر علی اکبر نہیں ہے, علی اکبر مثل ہے چہرے میں رسول کے, اخلاق میں رسول کے, گفتار میں رسول کے. درود پڑھے محمد والے محمد پر. مسلم محمد والے محمد.
یعنی اس کا مطلب یہ کہ سوائے مہر نبوت کے سارے کے سارے خصائل اور سارے کی ساری خصوصیات علی اکبر میں اللہ کے رسول کی موجود تھی. اور یہ علی اکبر اپنی سخاوت کے اعتبار سے عربوں کے اندر طریقہ کار یہ تھا کہ جب وہ چاہتے تھے کہ اس کے گھر میں مہمان آئے تو ایک محاورہ ہوتا تھا زید کثیر الرماد, یعنی کیا مطلب, زید کے گھر کے اندر خاکستر زیادہ ہے. جب آپ کھانا بناتے ہیں آج تو آپ گیس پہ الیکٹرک کے چولہے پہ بناتے ہیں, پرانے زمانے کے اندر لکڑیوں کے اوپر کھانا بنا کرتا تھا. اچھا جب کھانا بن گیا تو کیا بچا رہ جاتا تھا, دیکھ کے نیچے خاک رہ جاتی تھی, وہ کوئلہ خاک میں تبدیل ہو جاتا تھا. تو عرب با محاورہ کسی سخیر کے لیے سخی کے لیے کہتے تھے زید کثیر الرماد, بھائی زید وہ ہے کہ جس کے گھر میں ہر وقت خاک لگ ہوتی ہے, مطلب یہ کہ ہر وقت اس کے گھر میں مہمانوں کا آنا جانا رہا کرتا ہے. کہا یہ محاورہ تھا جو علی اکبر کی صورت کے اندر حقیقت میں بدل گیا. علی اکبر اس ذات کا نام تھا ہر وقت جس کے گھر میں آگ جلا کیا کرتی تھی, دھواں آسمان پہ بلند رہتا تھا, کوئی بھی جب بھی چاہے علی اکبر کے دسترخوان پر آ کر حاضر ہو جائے. اللهم درود پڑھے محمد علی محمد پر, اللهم صل علی محمد علی محمد. اور ایسے علی اکبر کو جس اتنی تمناؤں کے ساتھ جس حسین نے طلب کیا تھا, راوی یہ بتاتا کہ ایک مرتبہ باپ نے بیٹے سے سوال کیا, یہ بیٹا وہ ہے کہ جیسے ہی ولادت ہوئی حسین کا گھر اپنی بہن عقیلہ بنی ہاشم زینب کے گھر کے ساتھ دیوار ملی ہوئی تھی, شہزادی آئی مبارکباد دینے کے لیے, شہزادی کے یہاں پر خود ابھی اولاد نہیں ہوئی تھی. کہا بہن, بھائی نے بہن سے پوچھا کہ ولادت کا موقع ہے, مانگو تم کیا چاہتی ہو. تو ایک مرتبہ زینب نے اپنے بھائی کے بڑے دل کو دیکھتے ہوئے کہا کہ اگر بھائی مجھے کچھ دینا چاہتے ہو تو علی اکبر میری گود میں دے دو. بس علی اکبر نے ماں ام لیلہ تھی مگر زندگی بھر پالا شہزادی زینب نے, کچھ بھی خواہش تھی خواہش کی نہیں زینب نے پوری کر دی. اور ایسے بیٹے نے ایک مرتبہ علی اکبر نے بابا نے پوچھا بیٹا کیا چاہتے ہو, راوی کہتا ہے کہ موسم نہیں تھا, موسم نہیں تھا. کہا کہ بابا انگور کھانے ہیں. کہا حسین نے ہاتھ آگے بڑھایا, معلوم نہیں کہ کہاں سے انگور ہاتھ میں آ گئے اور لا کر ایک مرتبہ دے دیا. راوی تعجب سے دیکھ کر کہنے لگا, کہا کہ جو علی اکبر جیسا مانگنے والا ہو تو پھر بے موسم کے پھل حسین جیسا کریم عطا کیا کرتا ہے. کہا سوچو کسی غریب کی یا بیٹی کی ولادت ہو جائے تو وہ خیرات بانٹا کرتا ہے, وہ غریب ہوتا ہے تو خیرات بانٹتا ہے, جو شبیر ہو پھر وہ خدا کی بارگاہ میں کیا بانٹتا ہوا نظر آئے گا. درود پڑے محمد والے محمد پر. عزیزان محترم, اسی وجہ سے علماء فرماتے ہیں کہ دیکھو جب تمہیں علی کی بارگاہ میں کچھ مانگنا ہو, اور بڑے بڑے علماء کا تجربہ یہ کہتا ہے کہ اگر ہم مانگ مانگ کر تھک جائے اور ہمیں نہ ملے تو فرمایا کہ پھر اس کے بعد ہم عباس کا واسطہ دیتے ہیں, تو علی عباس کے واسطے کو رد نہیں کیا کرتے, عباس کے واسطے کو علی رد نہیں کیا کرتے. کہا حسین کی بارگاہ میں کچھ مانگنا ہے, ایسا مانگنا ہے جو تمہیں مانگنے سے عطا نہیں ہوتا. فرمایا کہ جو نہ عطا ہونے والی چیز ہے وہ حسین کی بارگاہ میں علی اکبر کے واسطے سے مانگو, جسے بے موسم پھل حسین مانگنے پہ منع نہ کرے اس کے واسطے سے مانگی بھی دعا جو نہ قبول ہوتی وہ حسین کبھی رد نہ کریں گے. درود پڑھے محمد والے محمد پر, محمد والے محمد. لہٰذا یہ بارگاہیں وہ ہے کہ جن بارگاہوں سے پروردگار عالم عطا کیا کرتا ہے. انسان کو مانگنے کا طریقہ آنا چاہیے. لہٰذا ان ہستیوں کے یہاں پر ہمیں تو خدا نے یہ شرف عطا کیا ہے, ہماری خوشیاں بھی ان پاکیزہ ہستیوں کے ساتھ منسلک ہیں, ہمارے غم بھی ان پاکیزہ ہستیوں کے ساتھ منسلک ہیں. ہمیں تو خدا نے یعنی سلیقہ سکھا دیا ہے کہ اگر ہم ہنسنا چاہتے ہیں تب بھی اہل بیت کے جشن میں ہنستے ہیں, اور اگر ہم رونا چاہتے ہیں تب بھی ذکر آل محمد پہ رویا کرتے ہیں. اس سے بڑھ کر دنیا میں انسان کے نصیب میں کیا ہوگا کہ جس کے نصیب میں ان پاکیزہ ہستیوں کے ساتھ اپنی خوشی اور غم منسلک ہو کر رہ جائے. بس عزیزان محترم, علی اکبر کی ذات ایک اور پیغام بھی آج ہمارے جوانوں کو دے رہی ہے. دنیا نے طریقہ کار نے آل محمد کے چاہنے والوں نے مختلف ولادتوں اور مختلف مواقع کو مختلف نام دے دیے. دنیا نام دیتی ہے لیبر ڈے کہ آج مزدوروں کا دن ہے, کبھی کہا آج انصاف کا دن ہے, کبھی کہا کہ مثال کے طور پہ آج ماں کا دن ہے. ہم کہتے ہیں کہ ماں کا دن ہم نے
شہزادی کونین کی ولادت کے دن کو قرار دیا، باپ کا دن ہم نے علی کی ولادت کے دن کو قرار دیا، کہا شہزادے علی اکبر کی ولادت کے دن کو نوجوانوں کے لیے، یعنی عالمی طور پہ اگر کوئی دن وہ ہے کہ جو نوجوانوں کا دن بن سکتا ہے تو وہ علی اکبر کی ولادت کا روز ہے۔ عزیزان محترم، جوان کو علی اکبر سے درس لینا چاہیے کہ کس طریقے سے ایک باپ اپنے بیٹے کا مونس اور مددگار بن سکتا ہے۔ کربلا کے سفر میں حسین رہوار پہ سوار تھے، سفر کی تھکاوٹ نے حسین کو تھکا دیا اور تھکتے تھکتے حسین نے اپنے سر کو اپنے رہوار کی گردن پہ رکھ دیا، آنکھ لگ گئی اور ایک مرتبہ اپنی آنکھ کو کھولا اور کلمہ استرجا انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ پہلو میں ہی شبیہ پیمبر علی اکبر ساتھ ساتھ چل رہے تھے، حسین جیسے باپ کے منہ سے جب کلمہ انا للہ پڑھا تو بیٹے نے ایک مرتبہ گھبرا کر بابا سے کہا اس موقع پر اس کلمے کے پڑھنے کا کیا سبب ہے؟ فرمایا کہ میں نے ابھی جب تھکاوٹ کی وجہ سے میری آنکھ لگی تو حاطف غیبی کو یہ کہتے ہوئے سنا، جوں جوں یہ قافلہ آگے بڑھ رہا ہے اپنی موت سے قریب ہو رہا ہے۔ باپ کے منہ سے موت کا تذکرہ سننا تھا تو کوئی دنیا کا عام بیٹا ہوتا تو گھبرا جاتا اور یہی سوال کرتا کہ بابا جان اگر یہ راستہ موت کی طرف جا رہا ہے تو ہم راستے کو تبدیل کر لیتے، لیکن یہ باپ یعنی یہ بیٹا اس باپ کا بیٹا تھا کہ جس کا اپنا باپ میدان صفین میں یہ کہتا ہوا نظر آیا کہ جب عباس بن یعنی عبداللہ ابن عباس نے کہہ دیا کہ مولا حالات بڑے ناساز ہیں اور حالات ناساز ہیں، اب تنہا نہ جائیا کرے کہیں، اس لیے کہ اب تنہا جائیں گے تو کہیں سے کوئی حملہ کر سکتا ہے، تو علی نے فرمایا تھا کہ جس کا محافظ خود اس کی موت ہو اسے کسی موت سے ڈر نہیں لگا کرتا، جس کی حفاظت خود موت کیا کرتی ہے تو موت سے پہلے موت کیسے آ سکتی ہے۔ بس یہ پوتا تھا اسی علی کا، ایک مرتبہ کہنے لگا بابا جان السنا علی الحق، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ راستہ تبدیل کرنے کو نہیں کہا، موت سے نہیں گھبرایا، السنا علی الحق، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ فرمایا والذی بیدہ، ارے وہ خدا کے جس کی جانب ہمیں پلٹ کے جانا ہے، ہم ہی حق پر ہے۔ تو جیسے یہ جملہ سنا فوراً بیٹے نے پلٹ کے کہا بابا جان پھر پرواہ نہیں ہے، ہم موت پہ جا پڑے یا موت ہم پر آ پڑے۔ عزیزان محترم، جس کا بیٹا ایسا ہوا کرے اس باپ کے کندھے اسی قدر مضبوط ہو جایا کرتے ہیں۔ یہ درس ہے آج کے نوجوان کے لیے کہ اپنے باپ کا یوں سہارا بن جاؤ کہ تمہارا باپ تمہاری وجہ سے معاشرے کے اندر اور خدا کی عبادت اور خدا کے دین میں بڑھنے کے لیے کبھی کمزوری کو محسوس نہ کرے، کبھی ایسا نہ ہو جائے کہ باپ کو اپنی اولاد کی وجہ سے حرام کمانا پڑے، باپ کو اپنی اولاد کی وجہ سے غلط اور حرام فیصلے کرنا پڑے۔ ہمیشہ باپ کے سامنے اپنی امیدوں کو اپنی خواہشات کو اظہار کرتے وقت پہلے باپ کی ہمت کو دیکھے اور اس کے اعتبار سے اپنے اظہار کرتا ہوا نظر آئے۔ عزیزان محترم، باپ کبھی اپنی اولاد کو دیکھ کر اس طرح سے اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی تمنا سمجھتے ہوئے نظر آئے کہ اس کا اپنا خون بڑھ جایا کرے؟ علی اکبر فرماتے ہیں کہ ایک نوجوان کو اپنے باپ کے لیے ایسی ہمت والا ہونا چاہیے۔ بس عزیزان محترم، اسی وجہ سے جوانوں کے اعتبار سے عجیب روایت ہے، ہمارے یہاں عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ بھائی جوانی کے بارے میں کہتے ہیں بھائی جوانی دیوانی ہوا کرتی ہے، جوانی مستی کی عمر ہوا کرتی ہے، انسان اس کے اندر اپنے کنٹرول میں نہیں ہوا کرتا، یہ دنیا کا کہنا ہے۔ مگر پیغمبر کا کیا کہنا ہے؟ پیغمبر فرماتے ہیں عجیب جملہ ہے کہ جوانی کی قدر کرو، جوانی کی قدر کرو۔ جب میں نے اپنی نبوت کا اعلان کیا تھا جوانوں نے مجھے استقبال کیا تھا، بوڑھوں نے میری مخالفت کی تھی۔ جملہ سنیے گا، کیا فرما رہے؟ جوانی کی قدر کرو، جوان کی قدر کرو، اس لیے کہ جب میں نے نبوت کا اعلان کیا تھا جوانوں نے مجھے استقبال کیا، میرا خوش استقبال کیا، میری بات کو قبول کیا، اور بوڑھوں نے میری مخالفت کی۔ فرمایا، پیغمبر فرماتے، جوان کا دل عرق کن افعدہ، نرم اور قبول کرنے والا ہوا کرتا ہے۔ اگر تم جوانوں کے ساتھ صحیح طریقے سے شائستگی کے ساتھ عزت دے کر ان سے بات کرو گے، ان سے زیادہ نرم اور ان سے زیادہ قبول کرنے والا دل کسی کا دل نہیں پاؤ گے۔ اور یہی وجہ ہے آپ کبھی راستے میں جاتے ہیں تو آپ کو نظر آتا ہے باقاعدہ
ہم اور آپ کئی تجربات سے گزر چکے، ہمارے سامنے بہت سی دفعہ ایسے لوگ مانگنے کے لیے آتے، ہم پہلے سوئے زن کے ساتھ، پہلے نیگیٹیوٹی کے ساتھ اس کے مانگنے کو دیکھتے ہیں، مگر جو ساتھ میں جوان چلتا ہوتا ہے اس کا دل فوراً نرم ہوتا ہے، فوراً کہتا ہے بابا جان اس کی مدد کر دیں، اس کو کچھ دے دینا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا دل نرم ہوا کرتا ہے، وہ دنیا کی برائیوں کی وجہ سے آلودہ نہیں ہوا کرتا۔ لہٰذا مولا کائنات فرماتے، اس نرمی کے وقت میں اس کی تربیت کرو، اگر تم نے اس کی صحیح تربیت کر دی تو زندگی بھر تک تم اس کا پھل کھاتے ہوئے نظر آؤ گے۔ درود پڑھے محمد والے محمد پر، اللهم صل علی محمد والے محمد۔ پس عزیزان محترم، خدا کی بارگاہ میں دعا کرتے کہ بارے الہ تجھے واسطہ آج کی اس عظیم خوشی کا واسطہ جو حسین کے گھر میں نازل ہوئی، کہ پروردگارہ ہمارے تمام جوانوں کو شہزاد علی اکبر کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگارہ تجھے واسطہ جس طرح سے حسین کی تمنا کو تو نے آج کی رات پورا کیا، تمام مومن مومنات جو حسین کے چاہنے والے ہیں، علی اکبر سے محبت کرنے والے، ان کی جائز شرعی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، بالخصوص جو بیمار انہیں شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ پروردگار جو بے روزگار ہے انہیں رزق حلال عطا فرما۔ پروردگار جو صاحبان روزگار ہیں ان کے رزق حلال میں وسعت و برکت عطا فرما۔ قرض داروں کے قرض کو غیب سے ادا فرما۔ بے اولادوں کو اولاد صالحہ عطا فرما۔ پروردگارہ دنیا و جہاں میں جہاں جہاں مومنین موجود ہیں ان کی جان مال و عزت کی حفاظت فرما۔ پروردگار ان کی تمام مشکلات کو شبیہ پیمبر علی اکبر کے صدقے میں آسان فرما۔ پروردگارہ تجھے واسطہ ہماری خوشیوں کو اپنی معراج عطا کرنے کے لیے ہمارے اور آپ کے آقا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل عطا فرما۔ ہمیں ان کے سچے خادمین میں شمار فرما۔ ان کے دل کو ہم سے راضی و خوشنود فرما۔ وتقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، برحمتك يا ارحم الراحمين۔ مومنین جشن کے آغاز سے پہلے ایک اناؤنسمنٹ فرمائیں۔ کل بروز جمعرات 22 فروری شب جمعہ کی مناسبت سے اور ولادت شہزادہ حضرت قاسم علیہ السلام کی مناسبت سے جشن کا انعقاد ہوگا۔ پروگرام ٹھیک 8 بجے شب دعائے کمل سے شروع ہوگا، جس کے بعد مولانا شیخ قمر علی لیلانی صاحب خطاب فرمائیں گے، پھر منقبت خوانی ہوگی اور پارسل نیاز کا اہتمام ہے۔ آپ تمام مومنین و مومنات سے پابندی وقت کے ساتھ شکر کی گزارش کی جاتی ہے۔ محمد والے محمد صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام مومنین کو آج کی جشن کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ایک دفعہ بلند ترین صلوات، بغیر کسی تاخیر کے میں منقبت خان سے گزارش کروں گا زہیب حسن سے کہ وہ فرش ویلا پہ آئیں اور منقبت پیش کریں۔ باواز بلند نعرہ صلوات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے آپ سب کو جشن ظہور شہزادہ علی اکبر بہت بہت مبارک ہو۔ ایک صلوات بھیج دیں محمد والے محمد پر۔ شہزادہ علی اکبر کے حوالے سے ایک منقبت کی چند اشعار پیش کرنا چاہوں گا۔ اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا، اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا، کہ ہوتا ہے اذانوں میں چرچا علی اکبر کا، ہوتا ہے اذانوں میں چرچا علی اکبر کا۔ شبیر جھلاتے تھے جھولے کو، شبیر جھلاتے تھے عباس کے جھولے کو،
عباس جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا پوچھا گیا یوسف سے جب حسن کے بارے میں کہنے لگے یہ تو ہے صدقہ علی اکبر کا یا علی کہنے لگے یہ تو ہے صدقہ علی اکبر کا گر اس نے بگا ملتا تو کفار کا یہ لشکر گر اس نے بگا ملتا تو کفار کا یہ لشکر عباس کا آدھا تھا آدھا علی اکبر کا عباس کا آدھا تھا آدھا علی اکبر کا قسمت نے کیوں آج یہ کروٹ لی کیا صبح کو دیکھا تھا چہرہ علی اکبر کا کیا صبح کو دیکھا تھا چہرہ علی اکبر کا اور یہ شعر بطور خاص اس محفل میں آئی ماؤں کے لیے ہے کہ اس ماں کا مقدر بھی کیا خوب مقدر ہے جس ماں کو بھی مل جائے صدقہ علی اکبر کا اس بات سے ظاہر ہے رتبہ علی اکبر کا ہوتا ہے اذانوں میں چرچا علی اکبر کا بر محمد والے محمد جزاک اللہ یہ تھے زوئے بسن جو اپنی خوبصورت آواز میں منقبت پیش کر رہے تھے چار مصرے پیش کروں گا اس کے بعد میں شہنشاہ صاحب کو دعوت دوں گا حسن کی آن بان رکھتا ہے حسن کی آن بان رکھتا ہے سارے نبیوں کا مان رکھتا ہے سارے نبیوں کا مان رکھتا ہے اور ذکر یوسف ضعیف ہو جاتا ذکر یوسف ضعیف ہو جاتا ارے ذکر اکبر جوان رکھتا
چاہتا ہے ذکر اکبر یا علی. اب اسی کے ساتھ میں ملتمس ہوں جناب شہنشاہ صاحب سے کہ مسند ولا پہ آئے ہوں منقبت پیش کریں باوا زبولن نعرہ صلوات. حاضرین محفل السلام علیکم. آج کی جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے, ایک مطلع دو تین شعر بطور خاص سماعت فرمائیں گے. سرکار بطور خاص سماعت فرمائیں, مطلع پہنچ جائے تو بطور خاص سماعت فرمائیں. صلوات پر حضرات. خدا کے دین کی شریعت کی جان ہے اکبر. مطلب بطور خاص سماعت فرمائیں گے. خدا کے دین کی شریعت کی جان ہے اکبر. خدا کے دین کی شریعت کی جان ہے اکبر. اگر نماز ہے سرور, اذان ہے اکبر. اگر نماز ہے سرور, اذان ہے اکبر. خدا کے دین کی شریعت کی جان ہے اکبر. اگر نماز ہے سرور, اذان ہے اکبر. اگر نماز ہے سرور, اذان ہے اکبر. اسی سے ہوتی ہے روزانہ گفتگو تیری. شیر پہنچ جائے تو بطور خاص سماعت فرمائیں گے. اسی سے ہوتی ہے روزانہ گفتگو تیری. اسی سے ہوتی ہے روزانہ گفتگو تیری. جو ایک بھائی تیرا بے زبان ہے اکبر. جو تیرا بھائی بے زبان ہے اکبر. جو ایک بھائی تیرا بے زبان ہے اکبر. اور یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائیں. تمہارا حسن بیاں ہو رہا ہے محفل میں. تمہارا حسن بیاں ہو رہا ہے محفل میں. تمہارا حسن بیاں ہو رہا ہے محفل میں. اب آئینوں کا یہاں امتحان ہے اکبر. اب آئینوں کا یہاں امتحان ہے اکبر. اور آخری بند بطور خاص سماعت فرمائیں. سب سے قیمتی شعر بطور خاص سماعت فرمائیں. اب آئینوں کا یہاں
دہان ہے اکبر ہے چودہ صدیوں سے اٹھارہ سال سن کا بطور خاص سماعت فرمائیں گے ہے چودہ صدیوں سے اٹھارہ سال سن کا ہے چودہ صدیوں سے اٹھارہ سال سن ان کا ضعیف ہو گئی دنیا جوان ہے اکبر ضعیف ہو گئی دنیا ہے چودہ صدیوں سے اٹھارہ سال سن ان کا ضعیف ہو گئی دنیا جوان ہے اکبر ضعیف ہو گئی دنیا جوان ہے اکبر جزاک اللہ یہ تھے شہنشاہ بھائی جو اپنی خوبصورت انداز میں منقبت پیش کر رہے تھے اسی کے ساتھ میں ملتمس ہوں علی زیدی صاحب سے کہ وہ آئیں اور منقبت پیش کریں باواز بلند نعرہ صلوات سامعین حضرات السلام علیکم آپ کو سب سے پہلے جشن مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اسی مناسبت سے ایک مطلب اور چند اشعار سناتا ہوں صلوات بھیجیں حضرات میں کیسے لکھوں تیرا قصیدہ علی اکبر صلوات بھیجیں نیا کلام ہے دھن بھول رہا ہوں میں کیسے لکھوں تیرا قصیدہ علی اکبر میں کیسے لکھوں تیرا قصیدہ علی اکبر ارے تو احمد مرسل کا ہے چہرہ علی اکبر میں کیسے لکھوں تیرا قصیدہ علی اکبر عقلی میں سریا سے قلم دان عطا ہو عقلی میں سریا سے قلم دان عطا ہو ارے تب جا کے لکھوں میں تیرا شجرہ علی اکبر میں کیسے لکھوں تیرا قصیدہ علی اکبر پھولوں کو ملی تیرے رخ پاک سے زینت پھولوں کو ملی تیرے ارے رخ پاک سے زینت ارے کلیوں کے تبسم میں تو ٹھہرا علی اکبر میں کیسے لکھوں تیرا قصیدہ علی اکبر سو بار تصدق ہو وہ اس چاند کے اوپر
سو بار تصدق ہو اس چاند کے اوپر ارے گر دیکھ لے حسین زلیخا علی اکبر میں کیسے لکھوں تیرا قصیدہ لیلا کی تمنا کا مرکز ہے جوالا لیلا کی تمنا کا ارے مرکز ہے جوالا ارے زینب کی دعاؤں کا بھروسہ علی اکبر میں کیسے لکھوں تیرا قصیدہ علی اکبر آئینہ اقبال سکندر یہ جبھی ہے آئینہ اقبال سکندر یہ جبھی ہے ارے قرآن رہ ہر چاند سا سینہ علی اکبر میں کیسے لکھوں تیرا قصیدہ علی اکبر کہتی ہے کہتی ہے رخ نور پہ کلیوں کا سہرا کہتی ہے رخ نور پہ کلیوں کا سہرا باندھے بڑے شوق سے سہرا سہرا تجھے سگڑا علی اکبر میں کیسے جزاک اللہ اس کے ساتھ میں ملتمس ہوں آخر میں بہترین لہن کے مالک جناب فاروق نقوی صاحب سے کہ وہ فرشِ ولا پہ اور منقبت پیش کریں بر محمد والے محمد صلوات برائے خوشنودی جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا بلند تر صلوات تمام جوانان شارجہ کو جوانان جنت کے سرداروں کے جوان کی ولادت بہت بہت مبارک ہو کیونکہ آج اس کا جشن ہے تو میں چاہوں گا کہ صرف میں اس عبادت میں شریک نہ ہوں بلکہ میرے ساتھ آپ تمام لوگ بھی اس عبادت میں شریک ہوں مسدس کے چند بند ولادت علی اکبر علیہ السلام کی حوالے سے پیش کر رہا ہوں ایک دفعہ اور مل کے باواز بلند صلوات محمد و آل محمد کہ سجدوں کی چاند رات اذانوں کی عید ہے سجدوں کی چاند رات اذانوں کی عید ہے دنیا کے آج سارے جوانوں کی عید ہے عرش سے فرش پہ ہر رخ سے کمال آتا ہے عرش سے فرش پہ ہر رخ سے کمال آتا ہے گھر میں شبیر کے شبیر کا لال آتا ہے گھر میں شبیر کے شبیر کا لال آتا ہے فرش پر بل کے محمد کی مثال آتا ہے اس کی خلقت کا جو سوچوں تو خیال آتا ہے کہ سامنے پہلے سامنے پہلے محمد کو بٹھایا ہوگا پھر خدا نے علی اکبر کو بنایا ہوگا حسین کا اکبر
حسین اکبر حسین اکبر سب مل کے حسین اکبر حسین اکبر اور باپ سے بیٹے کی جب پہلی ملاقات ہوئی باپ سے بیٹے کی جب پہلی ملاقات ہوئی آنکھوں آنکھوں میں حسینوں کی ہنسی بات ہوئی نور اکبر کے اجالوں میں بسر رات ہوئی خصوصی طور پہ چوتھا مصرع پیش کر رہا دیکھیے گا کہ نور اکبر کے اجالوں میں بسر رات ہوئی اور دیکھا شبیر نے چہرہ تو ادانات ہوئی دیکھا شبیر نے چہرہ تو ادانات ہوئی اور جیسا چاہا تھا ملا ہے مجھے بیٹا ویسا میرا اکبر تو نظر آتا ہے نانا جیسا حسین اکبر حسین اکبر حسین اکبر مل کے اکبر حسین اکبر اور دیکھا عباس نے چہرہ جو علی اکبر کا دیکھا عباس نے چہرہ جو علی اکبر کا ارے بولے ایک اور سپاہی میرے لشکر کو ملا روب آنکھوں میں نظر آیا جو اپنے جیسا کم سنی میں یہ چلن دیکھ کے غازی نے کہا کہ کیسے تلوار کیسے تلوار چلاتے ہیں سکھاؤں گا اسے دیکھنا ثانی عباس بناؤں گا اسے حسین اکبر حسین اکبر حسین اکبر اکبر حسین اکبر اکبر کہا شبیر نے سجاد سے آؤ دیکھو کہا شبیر نے سجاد سے آؤ دیکھو علی اکبر کی نظر ڈھونڈ رہی ہے تم کو چھوٹے بھائی کے قریب آیا بڑا بھائی تو مسکراتے ہوئے اکبر سے کہا کیسے ہو ہے قسم حسن ہے قسم حسن کی تو اتنا ہنسی ہے اکبر تیرے چہرے سے نظر ہٹتی نہیں ہے اکبر حسین اکبر حسین اکبر حسین اکبر اور دیکھو زیشان و رضا کیسا شباب آیا ہے مقطع کا بند زیشان آپ کی صاحب کا کلام دیکھو زیشان و رضا کیسا شباب آیا ہے نوجوانی کے گلستان میں گلاب آیا ہے نوجوانی کے گلستان میں گلاب آیا ہے آواز پہ نہ جائیے مصروں کے ساتھ دیجیے کہ اس لیے چہرہ اکبر پہ نقاب آیا ہے کوئی نہ کہہ دے محمد کا جواب آیا ہے اور سامنے اور ساتھ شبیر ساتھ شبیر کے اکبر جو نہیں جاتے تھے اس کے دیدار کو یوسف بھی چلے آتے تھے حسین اکبر حسین اکبر حسین اکبر حسین اکبر بر محمد و آل محمد صلوات متوجہ زیارت
اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا مولاي يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا محمد ابن عبد الله، السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا خديجة الكبرى، السلام عليك يا إمام حسن المجتبى، السلام عليك يا إمام علي بن الحسين زين العابدين، السلام عليك يا إمام محمد ابن علي الباقر، السلام عليك يا إمام جابر بن محمد الصادق، السلام عليك يا أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا مولاي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأحد مني لزيارتكم، السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين زيارة عليك عليه الصلاة والسلام قربة إلى الله تعالى. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم، لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليك يا ولي الله وابن وليه، لقد عظمت المصيبة وجلت الرزية بك علينا وعلى جميع المسلمين، فلعن الله أمة قتلتك وأبروا إلى الله وإليك منهم في الدنيا والآخرة. السلام عليك يا ولي الحروى زينب سلام الله عليها، السلام عليك يا إمام موسى بن جعفر الكاظم، السلام عليك يا إمام محمد تقي الجواد، السلام عليك يا إمام علي النقي الهادي، السلام عليك يا إمام حسن العسكري، السلام عليكم جميع شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا علي بن موسى الرضا، السلام عليك يا غريب الغربة المرتضى الإمام التقي النقي وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى، الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك. السلام عليك يا فاطمة المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا صاحب الحصر والزمان الأمان الأمان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، السلام عليك يا مظهر الإيمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام زماننا هذا عجل الله تعالى فرجاه وسهل الله تعالى مهرجاك وجعلنا من أهوانك والأنصار. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. مع الصلوات صل على محمد وآل محمد وعجل.